बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलि मोहम्मद। मैं हूं मन्नान अशरफ और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। एक बहुत बड़ा सानिया जिसने पूरे पाकिस्तान को सोग में मुब्तला कर दिया। एक ऐसा सानिया कि एक भेड़िए की ऐसी स्टोरी मंजर आम के ऊपर आई है। इससे पहले कभी हम नहीं सोच सकते थे कि इस तरह की वारदात एक बिजनेसमैन कर लेगा। आम रूटीन के अंदर दरिंदे नज़र आते होते थे, गली मोहल्लों में आवारा गर्द किस्म के लोग जो थे वो तो नज़र आते थे, जो कारोबार नहीं करते थे, काम नहीं करते थे, आवारगी करते थे। उनमें कोई शैतानी या दरिंदगी आती थी वो तो समझ में आता था कि ये दरिंदा सिर्फ लोग है, लेकिन ये बिल्कुल समझ नहीं लगती थी कि एक अच्छा बिजनेसमैन भी दरिंदा हो सकता है। एक ऐसा ही वाक़या फैसलाबाद के अंदर हुआ है कि जहाँ एक खतीजा जो BDS की स्टूडेंट थी, डेंटल से डॉक्टर बन रही थी, फाइनल ईयर की स्टूडेंट है, उसकी एक क्लास फेलो सहेली अना शेख जो उसकी फ्रेंड बन गई क्योंकि उनकी क्लास फेलो थी। और उसके बाद खतीजा, क्योंकि उसका वालिद नहीं है, दो भाई हैं और वो मुल्क से बाहर रहते हैं और उनका बड़ी अच्छी गुज़र-औक़ात इसी वजह से होती है कि उसके भाई कमाते हैं और वो बच्ची जो है खतीजा वो पढ़ती है। और फाइनल ईयर की स्टूडेंट होने की वजह से वो अपने घर के अंदर ही, क्योंकि अब वो फारिग हो रही थी, उसके बाद उसकी प्रैक्टिकल लाइफ शुरू हो रही थी। इसी दौरान उसकी अना शेख से दोस्ती हो जाती है और अना शेख उसे अपने घर दावत देती है। उसका घर बड़ा एक लग्जरी घर हो के, एक गाड़ियाँ, बड़े बड़े गाड़ियाँ, बंगला देख के कभी कभी ये भी होता है कि दोस्ती करने को दिल करता है। और इसी रूटीन के अंदर उन्होंने आपस की उनकी दोस्ती बड़ी पक्की हो गई। लेकिन इस दौरान बिल्कुल किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था खतीजा के कि अना शेख जो उसकी दोस्त है, क्लास फेलो है, उसी का बाप उसे एक शैतानी नज़र से देख रहा था और उसके लिए एक गलत पूरा वो बना के बैठा हुआ था जहन कि जी किसी सूरत भी इस बच्ची को नहीं छोड़ना। और इसी दौरान उनका आना जाना काफ़ी हो गया, घरेलू रिलेशन हो गए। खतीजा चूँकि यूनिवर्सिटी टाउन में रहती है, सरगोदा रोड के ऊपर ये यूनिवर्सिटी टाउन है, उसके अंदर रिहायशी थी। खैर इनका जो बहुत ज़्यादा ताल्लुक़ बना, तो इसी दौरान अना शेख के घर वो जाती है और उसके बाप ने ख्वाहिश का इजहार करता है कि मैंने इससे शादी करनी है। हालांकि उसकी बेटी भी उतनी उम्र की है और बाकी भी देखें, बेटी की उम्र की लड़की और अना शेख का वालिद शेख दानिश बहुत बड़ा यहाँ का एक फैसलाबाद का बिजनेसमैन भी है। एक्सपोर्ट इंपोर्ट का उसका बिज़नेस है, बेस्ट एक्सपोर्ट के नाम से उसकी मिल भी है जिसके अंदर बहुत वसी पैमाने के ऊपर कारोबार किया जाता है एक्सपोर्ट का। अना शेख उसे मैसेज देती है खतीजा को कि तुम मेरे वालिद से शादी कर लो। वो ये सुन के हक्का बक्का रह जाती है और इसी दौरान वो उसे इनकार कर देती है कि तुम्हारा वालिद मेरे वालिद की तरह, हम किस तरह शादी कर सकते हैं, क्यों तुम इस तरह की जलालत कर रही हो, इस तरह की हरकत कर रही हो। इसी दौरान अना शेख को ये बात अपनी अना के ख़िलाफ़ होती है, महसूस होती है और वो किसी सूरत इस इनकार को बर्दाश्त नहीं कर पाई और उसने अपने बाप के साथ मिलकर एक प्लान किया। और उसके बाप ने उसके जो कान टूटे हैं, ज़र ख़रीद जो कान टूटे उन्होंने रखे हुए थे, उनके साथ वो खतीजा के घर पे हमलावर हो जाते हैं। खतीजा को भी उठा लेते हैं, उसकी फ़ीस पड़ी हुई थी कोई 5 लाख से ज़ायद, वो भी रकम जो है उसकी ले लेते हैं और इसके अलावा 2 मोबाइल उसे किडनैप करते हैं और अपने घर ले जाते हैं। वहाँ जाके अना शेख को जब वो अना शेख भी उधर मौजूद होती है और फिर इसी वजह से खतीजा के साथ ये जुल्म करते हैं कि सबसे पहले दानिश शेख दानिश जो है, जो उस अना शेख का वालिद है और जो एक दरिंदा, एक घटिया इंसान है, वो अपनी बेटी की उम्र की उस बच्ची को सबसे पहले नीम बरहना करता है, फिर उसके साथ गलत हरकत करता है। ऐसी हरकत के शायद मैं अब बयान तो नहीं कर सकता क्योंकि मेरे पास अल्फाज नहीं है उन जगहों के नाम लेने के लिए, मैं यानी कि नहीं बोल सकता हूँ, लेकिन आप खुद समझ आइए कि वो कितनी की घटिया हरकतें कर रहा था। और इसी दौरान वो नीम बरहना की उसकी वीडियो बनाता है और फिर उसके बाद वो बाहर लेके आते हैं। फिर वो ला के अना शेख और दानिश शेख ये बात कहता है कि जी तुमने इनकार किया, मज़ा चख लिया, अभी तो ये सिर्फ ट्रेलर है, मज़ीद अभी पूरी फ़िल्म बाकी है और वो फ़िल्म तुम्हें पूरी दिखाई जाएगी अगर तुमने दोबारा इनकार करने की जुर्रत की। तो इसी दौरान जब वो आती है तो फिर उसके साथ अना शेख दानिश जो है, इसकी एक कहते थे कि घर में काम करने वाली है, लेकिन ये बाद में पता चला था कि शेख दानिश की ये दूसरी बीवी है। इसने बाकायदा कहा हुआ था लोगों को कि ये मेरे काम करने वाली है, मेरे पास काम करती है, लेकिन वो भी उसकी दूसरी बीवी है जो इस चीज़ के अंदर उसका साथ दे रही थी। जैसे ही वो साथ देती है और उसके बाद ये खतीजा के ऊपर ये जुल्म करते हैं कि खतीजा को सबसे पहले तशद्दुद का निशाना बनाते हैं, फिर उसे जूतियाँ चाटने के ऊपर मजबूर करते हैं
دیکھیں درندگی کی انتہا دیکھیں کہ بیٹی بھی اپنے درندہ صرف باپ کا ساتھ دے رہی ہے. وہ کتنی خطرناک وہ بچی ہوگی وہ کہ اپنے غلط باپ کا غلط چیزوں کے اندر ساتھ دے رہی ہے. اس ٹائم کے اوپر انا شیخ بھی بہت بڑی درندگی کی ایک مثال بنتی چلی جا رہی تھی کہ جیسے جیسے وہ اس کے اوپر ظلم کر رہی تھی انہوں نے اسی بچی کو ختیجہ کو جناب جو اس کی دوست بھی تھی فائنل ایئر کی اسٹوڈنٹ بھی تھی ان کے گھر بھی آنا جانا تھا وہ دانش شیخ دانش کو اپنے باپ کی طرح عزت دیتی تھی. وہی باپ جو ہے شیخ دانش اس کے ساتھ کیسا سلوک کر رہا ہے کہ کیا لوگ اپنی بیٹیاں لوگوں کے گھروں کے اندر بھیج پائیں گے. اس کے بعد وہ اس کی اپنی ہی جوتیاں جو انا شیخ کی جوتیاں ہیں وہ دانش کے جو انا شیخ ہے وہ خواجہ اسے کہتے ہیں ختیجہ کو کہ اسے چاٹو تمہاری زبان تک نظر آنی چاہیے زبان لگنی چاہیے. جوتا سیدھا کر کے بھی اس کے آگے کرتے ہیں جوتا الٹا کر کے بھی رکھتے ہیں. مزید جوتیاں جو انا شیخ کی ہوتی ہیں اس سے بھی وہ باقاعدہ طور پہ سب پہ زبان لگواتے ہیں اس کو. یعنی آپ کو میں کیا بتاؤں کہ کس قدر گھٹیا حرکت ہے. اس کے بعد پھر یہاں بس نہیں ہوتا ساری کھیل یہاں ساری گیم یہاں بس نہیں ہوتی. اس کے بعد ظلم کی انتہا دیکھیں گے پھر اسے پھر تشدد کا نشانہ بناتے ہیں پھر اسے سائڈ پہ بٹھاتے ہیں. وہ بیچاری بلکتی رہتی ہے تڑپتی رہتی ہے اس کا. حالانکہ اچھا اس سے بڑا ستم ایک اور دیکھیں کہ اس کا چھوٹا بھائی جو باہر کے ملک اپنی جاب کرتا ہے اپنے گھر پالتا ہے اپنی بہن کی فیسیں ادا کرتا ہے اپنی والدہ کا خیال رکھتا ہے اسے بھی یہ کڈنیپ کر کے لے کے آتے ہیں اور اس کی انتہا دیکھیں گے پھر اسے پھر تشدد کا نشانہ بناتے ہیں پھر اسے سائڈ پہ بٹھاتے ہیں. وہ بیچاری بلکتی رہتی ہے تڑپتی رہتی ہے اس کا. حالانکہ اچھا اس سے بڑا ستم ایک اور دیکھیں کہ اس کا چھوٹا بھائی جو باہر کے ملک اپنی جاب کرتا ہے اپنے گھر پالتا ہے اپنی بہن کی فیسیں ادا کرتا ہے اپنی والدہ کا خیال رکھتا ہے اسے بھی یہ کڈنیپ کر کے لے کے آتے ہیں اور اس کے سامنے اس کی بہن کے ساتھ یہ ناروا سلوک ہو رہا ہوتا ہے اور وہ بیچارہ بے بس لاچار کیونکہ اسے باندھا ہوتا ہے سائڈ پہ بٹھایا ہوتا ہے وہ بول نہیں سک رہا ہوتا ہے. اسی دوران وہ اسے پھر ختیجہ کو تشدد کا نشانہ بناتا ہے وہ شیخ وہ درندہ وہ گھٹیا انسان. اور اس کے بعد اس کے ایون یہاں تک صرف معاملہ نہیں تشدد کے بعد پھر پہلے جوتیاں چٹواتے ہیں اس کے بعد اس کے بال کاٹتے ہیں اس کی یعنی کہ آئی برو جو ہے ایک سائڈ کی وہ اسے ریموو کرتے ہیں اور پھر اسے یہ وارننگ دیتے ہوئے اسے بھیجتے ہیں کہ جی آج کے بعد اگر تمہیں ہم جب دوبارہ بلائیں گے دوبارہ کہیں گے تو تم نے انکار نہیں کرنا شادی کرنی ہے. وہ بیچاری بے بس لاچاری کے عالم میں اپنے گھر چلے جاتی ہے کیونکہ اس کا گھر سرگودا روڈ پہ ہے اس کے بھائی کو بھی وہ چھوڑ دیتے ہیں اور پھر وقتاً فوقتاً کیونکہ ویڈیو بن چکی ہوتی ویڈیو دو طرح کی بنی ہوئی تھی انہی میں سے کسی نے وہ ویڈیو بھی اس ٹائم کے اوپر جو وہ کر رہی تھی وہ ویڈیو بنا لی تھی. لیکن ویڈیو وائرل کرنے کے لیے کیونکہ ویڈیو وائرل ہو جائے گی اس ڈر اور اس خوف سے اس سے مزید پیسے بھی بٹورتے رہے کھاتے بھی رہے تو اسے کافی بلیک میل کیا. لیکن جب کسی کی بدقسمتی جب کسی کا بینڈ بجنا ہوتا ہے جب اللہ کی پکڑ میں آنا ہوتا ہے تو اللہ کی پکڑ دیکھیے کہ انہوں نے اپنی ویڈیو خود ہی وائرل کر دی. جیسے ہی وہ وائرل ہوئی اس پہ سوشل میڈیا کے اوپر پورا شور و گل ہو گیا ایکشن ہو گیا اور پھر سی پی او جو فیصلہ آباد سی پی او انہوں نے ایکشن لیتے ہوئے فوراً گرفتاری کی. اس ٹائم کے اوپر شیخ دانش اس کے جناب 5 مزید دیگر ساتھی اور اس کے ساتھ خاتون جس نے یہ حرامی پونا کیا ہے اس کی جو دوسری ہے جو یہ کہتی رہی ہے کہ جی اسے پکڑو اس سے جوتیاں چٹواؤ اس کا یہ ظلم کرو وہ بھی گرفتار ہو چکی. ایسے گھٹیا لوگ جب گرفتار ہوتے ہیں نا تو پھر ہمارا قانون جو ہے نا وہ بے بس لاچار اس لیے ہو جاتا ہوتا ہے وہ طاقتور کے آگے نہیں بولتا طاقتور کے آگے بھیگی بلی بن جاتا ہے. پہلے کیونکہ سوشل میڈیا پہ شور بہت ہے اس لیے ان کی گرفتاری تو ہو گئی ہے لیکن جیسے ہی سوشل میڈیا کا شور جب ختم ہوگا آہستہ آہستہ یہ خبر دبنا شروع ہو جائے گی تو اس بیچاری کو پریشرائز کریں گے کیونکہ پریشرائز تو وہ بھی کر رہے ہیں لیکن اس کے بعد بھی پریشرائز کریں گے اور اسے صلح پہ مجبور کر دیں گے کہ ہر صورت ہمارے ساتھ صلح کرو. وہ بیچاری کتنی دیر تک فائٹ کر سکے گی اینڈ یہ ہوگا کہ وہ بیچاری صلح کر لے گی اور جیسی صلح ہو گئی تو اس کے بعد کھیل ختم ہے. ایسے درندے آج بھی ہمارے شہر کے اندر فیصل آباد موجود ہے اور پورے ملک کے اندر موجود ہے گھر گھر موجود ہوں گے گلی محلوں میں موجود ہوں گے لیکن ایسے درندوں پہ نظر رکھنی چاہیے. اللہ کے واسطے اپنے بچیوں کو اپنے لوگوں کو احتیاط اپنی بیٹیوں کو کسی کے گھر بھیجنے سے پہلے 100 دفعہ سوچیں کہ کیا اس گھر میں کوئی درندہ تو نہیں رہتا ہے. بہرحال اس ٹائم کے اوپر ہماری اپیل ہے ارباب اختیار سے کہ کائنڈلی وہ ایسے درندہ لوگوں کو جب پکڑ میں آ جاتے ہیں تو ان کے ساتھ کم از کم پورے ملزمان والا سلوک ضرور کریں کیونکہ شیخ دانش کا تعلق رانا ثناء اللہ صاحب کے ساتھ بھی ہے یعنی کہ نون لیگ کے ساتھ بڑا گہرا تعلق ہے اور رانا ثناء اللہ صاحب کے ساتھ تو ان کا خیر بہت دوستانہ ہے مراسم ہے.
لیکن ہم امید کریں گے کہ پنجاب پولیس اور پنجاب حکومت جو ہے شیخ دانش کو سزا دلوانے میں بڑا اہم کردار ادا کرے گی۔ اگر آج قانون ہار گیا، اگر آج قانون یہ انہیں سزا نہ دلوا سکا، اگر پولیس ان کا یعنی کہ جو ختیجہ ہے بیچاری اس کے ساتھ جو ظلم ہوا اگر اس کا ساتھ نہ دے سکے، تو آنے والے وقت کے اندر لوگ اپنی بیٹیوں کو گھر سے باہر بھی قدم نہیں رکھنے دیں گے۔ یہ معاشرہ بے بس لاچاری کی ایک بہت بڑی تصویر ہوگا، اور یہاں ہی بھیڑیے پلتے رہیں گے اور بچیاں اس طرح درندگی کا شکار ہوتی چلی جائیں گی۔ یہ آج میں آپ سب لوگ جب تک اکٹھے ہو کے یکمشت ایک آواز نہیں بلند کرتے تب تک یہ معاملہ حل نہیں ہو سکتا۔ ہم دوبارہ میں ریکویسٹ کرتا ہوں پوری قوم سے بھی، سب لوگوں سے بھی، کہ اللہ کے واسطے ایسے معاملات کے اندر آواز اٹھایا کریں، کیونکہ آپ کی آواز بہت قیمتی ہوتی ہے۔ بہت سارے لوگ جو ہیں اس کے اوپر اثر لیتے ہیں، لیکن جب تک لوگ آواز نہیں اٹھائیں گے نہ پولیس کو اثر ہوگا نہ حکومت کو اثر ہوگا۔ منان اشرف کو اجازت دیجیے، اپنا اپنے چینل کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔